اب اس کے بعد میں مدرسہ ام المومنین متعلم درجہ حفظ کے ایک طالب علم اسرار میرج کو نعت گوئی کی دعوت دیتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا رب رسول پاک کا روزہ دکھائی دے, یا رب رسول پاک کا روزہ دکھائی دے. دیکھوں جہاں سے گنبد خضرا دکھائی دے, دیکھوں جہاں سے گنبد خضرا دکھائی دے. ایک روز مجھ کو خواب میں ایسا دکھائی دے, ایک روز مجھ کو خواب میں ایسا دکھائی دے, ایک روز مجھ کو خواب میں ایسا دکھائی دے. جب بند ہوئی آنکھ مدینہ دکھائی دے, جب بند ہوئی آنکھ مدینہ دکھائی دے. ان پر درود پڑھنے کی توفیق دے خدا, ان پر درود پڑھنے کی توفیق دے خدا, ان پر درود پڑھنے کی توفیق دے خدا, ان پر درود پڑھنے کی توفیق دے خدا. اور قبر میں حضور کا جلوہ دکھائی دے, اور قبر میں حضور کا جلوہ دکھائی دے. آخری مصرع. یا رب اگر نصیب میں حج کا سفر نہیں, یا رب اگر نصیب میں حج کا سفر نہیں, یا رب اگر نصیب میں حج کا سفر نہیں, یا رب اگر نصیب میں حج کا سفر نہیں, کعبہ نظر میں دل میں مدینہ دکھائی دے, کعبہ نظر میں دل میں مدینہ دکھائی دے. ایک روز مجھ کو خواب میں ایسا دکھائی دے, جب بند ہوئی آنکھ مدینہ دکھائی دے.